ناظرین نارتھ آف پاکستان ٹریول بلاگ کی طرف سے ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت. ناظرین برف باری کا یہ موسم تمام برابر طور پر جو ہے اثر انداز نہیں ہوتا ہے, بلکہ قدرت کا یہ قانون ہے کہ یہ موسم بھی معاشرے کے مختلف طبقوں پر مختلف طریقے سے اثر انداز ہوتا ہے. مثال کے طور پر امیر طبقے سے تعلق رکھنے والوں کے لیے یہ موسم کوئی خاص طور پر, اور ہم جیسے مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے یہ موسم ایک نعمت سے کم نہیں. ہم اس موسم کو بھرپور طور پر انجوائے کرتے ہیں. ویسے تو کافی دور دراز علاقوں میں ہر وقت برف باری ہوتی رہتی ہے, لیکن ہم افورڈ نہیں کر سکتے, ہم وہاں جا کر انجوائمنٹ نہیں کر سکتے ہیں. اس لیے ہمارے لیے یہ بہت کم موقع ملتا ہے کہ ہمارے ہی علاقے میں اس طرح کا ماحول پیدا ہو اور ہم لوگ انجوائمنٹ کریں. لیکن اگر ہم بڑی طبقے سے تعلق رکھنے والوں پر اگر ہم نظر ڈالتے ہیں تو یہ موسم ناظرین انجوائمنٹ کا بالکل نہیں ہوتا. یہ ان کے لیے سخت امتحان سے بالکل بھی کم نہیں ہوتا, اور ان لوگوں کے پاس سر چھپانے کے لیے بھی کوئی راستہ یا کوئی جگہ نہیں ہوتی ہے. جب ان کی جھونپڑیوں پر برف باری ہوتی ہے, بعض اوقات تو جھونپڑیاں بھی گر جاتی ہیں, اور ایسے میں ہمیں ہماری یہ ذمہ داری بن جاتی ہے کہ ہم ان کی مدد کریں اور اپنے اندر قربانی کا جذبہ پیدا کریں. ویسے تو اس ماڈرن دور میں جو ہے بہت مشکل ہو گیا ہے بچوں کے لیے تعلیم کا, کیونکہ زندگی اتنی مصروفیات میں پھنس گئی ہے کہ بندہ مجبور ہو جاتا ہے کسی اور کے لیے ٹائم نکالنے کے لیے. لیکن پھر بھی ایز اے مسلم ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے دوسرے تمام مسلمانوں, وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, ہم انسانیت کی ہمیں جو ہے خدمت کرنی چاہیے, اور اس طبقے پر بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے.
हर चाहत।